نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma, Surah Al-Baqarah, Raku number 30, Ayat number 232. Wa iza, or jab, talaqtumun nisa'a, talaq de to tum aurton ko, fa balagna, bas wo pahunch jayein, Ajala hunna, ajal ko, mayat ko unki, fala ta'adhulu hunna, pas na tum rok ko, unko, pas na tum rok ko, unko, ایاں کہنا یہ کہ وہ نکاح کر لیں ازواجہن ازواج سے ان عورتوں کے اذا جب ترازو بینہم وہ راضی ہوں درمیان میں یا آپس میں ان کے بالمعروف ساتھ معروف کے یا دستور کے مطابق ذالکا یہ یوعظ وصیت یا واز یا نصیحت کی جاتی ہے بہی ساتھ اس کے من کانا جو وہ ہیں منکم تم میں سے یؤمن باللہ والیوم الآخر وہ ایمان لاتا ہے ساتھ اللہ کے اور آخرت کے دن پر ذالکم یہ تمہارا ازکا زیادہ صاف زیادہ ستھرا لکم واسطے تمہارے وَأَطْهَرُ اور زیادہ پاکیزہ یعنی یہ تمہارا عمل جو ہے وہ تمہارے لئے زیادہ بہتر اور زیادہ صاف ہے وَاللَّهُ يَعْلَمُ اور اللہ وہ جانتا ہے وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ اور ہو تم نہیں تم جانتے والوالداتو اور ساری کی ساری مائیں یرزعنا رضعین وہ دودھ پلائیں وہ رضاعت کریں اولادہن ان کی عورتوں ان کی اولادوں کو حولین کاملین دو سال کاملین پورے دو سال پورے لمن واسطے جو ارادہ ارادہ کرے نیت کرے ان یتم الرضاعۃ یہ کہ وہ پوری کرے یہ کہ وہ تمام کرے رضاعت وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ اور اوپر والد واسطے اس کے رِزْقُهُنَّ رِزْق ہیں ان عورتوں کا وَكِسْوَتُهُنَّ آج حدیث میں بھی ورڈ کیا
قاسیاتن لباس پہننے والیاں, کسوتہن لباس یا پہنانا ان عورتوں کا, بالمعروف ساتھ معروف کے دستور کے مطابق بھلے چنگے طریقے سے. لا تکلف, نہیں وہ تکلیف دی جائے گی, نہیں وہ تکلیف دی جائے گی, نہیں وہ مکلف کی جائے گی نفسن کوئی جان, الا مگر وسعہا اس کی وسعت اس کی طاقت. لا تضار, نہیں وہ ضرر یا تکلیف دی جائے گی والدہ تم بے والدیہا, کوئی ماں یا کوئی والدہ ساتھ اس کی اولاد کے, بی والدیہا ساتھ جو جنا اس نے یا ساتھ اولاد اس کی, والا اور نہ مولودن اور نہ اولاد والا یعنی والد, لہو واسطے اس کے بھی والدیہا ساتھ اس کی اولاد کے, یعنی ماں کو بھی بچے کی وجہ سے ایکسپلوئٹ کر کے تکلیف نہیں دی جائے گی اور نہ ہی والد کو بچے کی وجہ سے ایکسپلوئٹ کر کے بیجا تنگ کیا جائے گا. ٹھیک ہے, اس کا بیٹا ہے خود ہی اپنی ضرورت کو دے گا, یا اس کا بیٹا ہے اپنی ضرورت کو, اس کو پلائے گی دودھ, میں اس کو تھوڑا بھی مال دوں تو کویا ایکسپلوئٹیشن نہ ماں کی ہوگی نہ باپ کی ہوگی. وعلی الوارث, اور اوپر وارث کے, مثل ذالک مثال مانند اس کی, فان ارادا بس اگر وہ دونوں ارادہ کریں, آپ کو پتا ہے تثنیہ کیسے ہوتا ہے, اگر وہ دونوں ارادہ کریں فصالاً دودھ چھڑانے کا, فصالا دودھ چھڑانا ویننگ, بس اگر وہ دونوں ارادہ کریں دودھ چھڑانے کا, انتراضم منہما, ان کا مطلب سے ترازن باہمی رضا مندی سے, پس اگر وہ دونوں ارادہ کریں دودھ چھڑانے کا باہمی رضا مندی سے, منہما ان دونوں کی, وتشاورن اور آپس کی مشاورت. پہلا تا جو ہے یہ باہمی مشاورت کے لیے ہے, ایک کی دوسرے کے ساتھ مشاورت میوچل کاؤنسلنگ, اور مشاورت باہمی مشاورت, فلا جناح علیہما پس نہیں گناہ اوپر ان دونوں کے. وَإِنْ أَرَدْتُمْ اور اگر ارادہ کرو تم, ان یہ کہ تسترزعو را زواد عین, وہ تو رضاعت اور دودھ پلانا, پہلا تا تم کے لیے, واو الف جمع کے لیے, بیچ میں سین اور تا, کوشش کرنا طلب کرنا ایفرٹ کرنا, تم رضاعت کرواؤ, یعنی تم کسی اور سے دودھ پلوانے کی کوشش کرتے ہو یا ارادہ کرتے ہو, اور اگر ارادہ یا نیت کرو تم یہ کہ تم دودھ پلواؤ تم رضاعت کرواؤ, اولادکم تمہاری اولاد کی, فلا جناح علیکم پس نہیں گناہ اوپر تمہارے, یعنی کسی غیر عورت سے دودھ پلانے کی کوشش کرو تو تمہارے پر گناہ نہیں ہے. ازا جب سلم تم حوالے کر دو تم,
مَا آتَيْتُمْ جو دیا تم نے بالمعروف ساتھ دستور کے مطابق. یعنی وہ رضاعت کرنے والی خاتون کو دستور کے مطابق جو تمہارا میوچول ڈیسیجن ہوا ہے مال دینے کا وہ تم اس کو دے دو, تو پھر کسی اور عورت سے رضاعت کروانا گناہ نہیں ہے. لیکن اس رضاعت میں کیا کرو؟ وَاتَّقُوا اللَّهَ, تقوی کرو اللہ کا. وَعَلَمُوا, اور جان لو, أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ, کہ بے شک اللہ, أَنَّ, کہ بے شک اللہ, بِمَا, ساچو, تَعْمَلُونَ, تم عمل کرتے ہو, بَصِيرٌ, دیکھنے والا ہے. وَالَّذِينَ, اور وہ لوگ جو, يُتَوَفَّوْنَ, وفوت کیے جاتے ہیں, مر جاتے ہیں, منکم, تم میں سے, وَيَذَرُونَ, ذَال, رَا, وَاو, ذَرُو, چھوڑ دینا, to leave, to abandon, يَذَرُونَ, وہ چھوڑ دیتے ہیں, ازواجن, کچھ ازواج, یا ایک زوج. تو بیویاں ازواج کیا کریں؟ یتربصن, رابا صوت, انتظار کرنا, ویٹنگ ان, وہ روک کے رکھیں, وہ انتظار کریں, بی انفسہن, ساتھ ان کے نفسوں کو, اربعۃ اشہر وعشرا, چار مہینے اور دس. یہ کس کی عدت ہے؟ بیوہ کی عدت. چار مہینے اور دس, مہینے چار ہیں اور دس کیا ہیں؟ دن. فَإِذَا, پس جب, بَلَغْنَا, وہ پہنچ جائے, مذکر یا مؤنث؟ بَلَغْنَا, فَعَلْنَا کے وزن پر مؤنث. بس جب وہ پہنچ جائیں, عجلہن, میعاد کو ان کی, یہ کس کی میعاد ہے؟ بیوگی کی عدت کی میعاد. فلا جناح علیکم, پس نہیں گناہ اوپر تمہارے, فی ما, بیچ جو, فعلنا, وہ کریں, فی انفسہن, بیچ نفسوں میں, جانوں میں ان کی, بالمعروف, ساتھ معروف کے. واللہ بما تعملون خبیر, اور اللہ ساتھ جو تم عمل کرتے ہو خبردار ہے. ولا جناح علیکم, اور نہیں گناہ اوپر تمہارے, فیما, بیچ جو, عرضتم به, عین, را, زواد, پیش کرنا. عرض کرنا بھی کیا ہوتا ہے؟ میں ایک بات عرض کروں, عرض کرنے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اپنی بات کو پیش کرنا. عین, را, زواد, پیش کرنا. اور یہاں پر اس کا با محاورہ مطلب ہوگا اشارہ کرنا. نہیں گناہ اوپر تمہارے, بیچ جو, پیش کرو تم, یا اشارہ کرو تم, بھی ساتھ اس کے, من خطبات النسائی, نکاح کا پیغام عورتوں کو. یعنی عدت میں ڈائریکٹلی تو نکاح کا پیغام نہیں ہے, لیکن اشارے قنایہ میں اس کو پیش کیا جا سکتا ہے. او یا اکننتم, یا پوشیدہ رکھو یا چھپاؤ تم, فی انفسکم, نفسوں میں یا جانوں میں تمہاری. یعنی خاتون بیوگی میں تو کہا جا رہا ہے کہ اس کو تم ڈائریکٹلی اس بیوہ کی عدت کے دوران تو تم اس کو ڈائریکٹلی نہیں کر سکتے, اشارے کنائے میں انڈائریکٹلی کنوے ہو سکتا ہے. اور بہترین کیا ہے کہ تم اس ارادے کو اور خیال کو اپنے دل میں پوشیدہ رکھو اس کی عدت کے دوران.
او اکنانتم یا پوشیدہ رکھو تم فی انفسکم نفسوں میں تمہارے علم اللہ جانتا ہے اللہ انکم کے بے شک تم ستذکرونہن سین انقریب تا تم کیا کرو گے ذال کافرا کن سے ہننا ان سے انقریب تم ذکر کرو گے ان عورتوں سے ولیکن اور لیکن لا تواعدہن نہ تم وعدہ کرنا ان عورتوں سے جانتا ہے اللہ کہ بے شک تم انقریب تم ذکر کرو گے ان عورتوں سے اور لیکن نہ تم وعدہ کرنا ان عورتوں سے سرن چھپا کر الا مگر ان یہ کہ تقولو تم کہو قولا معروفا ایک بات بھلی چنگی ایک بات دستور کے مطابق ایک بات جانی پہچانی عرف عام کے مطابق ولا تعظمو عزم کس کو کہتے ارادو کا مطلب ارادہ کرنا اور ارادے سے زیادہ اگی پکی منزل ارادے کی کیا ہوتی عزم عزم کہتے ہیں پکے یا پختہ ارادے کو ارادہ بھی اتنا پکا ڈیسیجن نہیں ہوتا لیکن عزم کیا ہوتا ہے اس ارادے میں جب پختگی آ جاتی ہے تو وہ عزم بن جاتا ہے وَلَا تَعْزِمُ اور نہ تم عزم کرو نہ تم پکا ارادہ کرو اُقْدَةَ النِّقَاحِ باندھنا نکاح کا عقد کہتے ہیں گرہ کو اور نہ تم پکا ارادہ کرو اور نہ تم عزم کرو نکاح کے باندھنے کی یا عقد نکاح کی کب تک حتی یہاں تک کہ یبلغ الکتاب اجلہ یہاں تک کہ وہ پہنچ جائے لکھی ہوئی میعاد اس کی یہ لکھی ہوئی میعاد کیا ہے اس کی بیوگی کی عدت اشارے کنائے میں دے دو ویسے دل میں چھپاؤ تو بہتر ہے اور پکے وعدے معاہدے نہ کر لینا اور پکی نیت بھی نہ کر لینا کب تک نہ کرنا پکا وعدہ بھی نہ کرنا کھلم کھلا پیش بھی نہ کرنا اور کیا نہ کرنا وعدہ عقد کی نکاح کی پکی عزم بھی نہ کرنا جب تک وہ خاتون کہاں پہ نہ پہنچ جائے اپنے میعاد کو نہ پہنچ جائے وعلمو اور جان لو ان اللہ کہ بے شک اللہ یعلمو وہ جانتا ہے ما فی انفسکم جو نفسوں میں جانوں میں دلوں میں تمہارے فَذَرُوهُ هَا ذَال رَا پیچھے بھی آیا تھا حَذَرَ الْمَوْتِ موت کا خوف ڈر فَذَرُوهُ امر ہے آرڈر ہے ایک کو یا جمع کو واو الف کی وجہ سے جمع کس چیز کا آرڈر ہے حاضر را کا پس ڈر جاؤ اس سے پس ڈرو اس سے وَعْلَمُوا اجان لو ان اللہ غفور حلیم کہ بے شک اللہ بخشنے والا بردبار ہے صدق اللہ العظیم